बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 116, 117, 116, 117। वक़ालू इत्तख़ाज़ल्लाहु वलदन सुब्हाना बल्लाहु मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ कुल्लुल्लाहु क़ानितून बदीउस समावाति वल अर्ज़ व इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून। तर्जुमा। और ये कहते हैं कि बना लिया है अल्लाह ने अपना एक बेटा, पाक है वो उस तोहमत से, बल्कि उसी की है जो उस चीज़ आसमानों में है और ज़मीन में, सब उसी के फरमा बरदार हैं। मौजूद है आसमानों और ज़मीन का, और जब इरादा फरमाता है किसी काम का तो सिर्फ इतना हुक्म देता है उसे कि हो जा, तो वो हो जाता है। तफसीर। इन दोनों आयात करीमा में नसारा और उन जैसे यहूद और मुशरिकीन अरब का रद्द किया जा रहा है जिन्होंने मलाइका को अल्लाह की बेटियां करार दिया। अल्लाह ताला ने उनके दावे की तकज़ीब करते हुए फरमाया कि वो ज़ात सुब्हाना व ताला औलाद से मुबर्रा व मुनज़्ज़ह है। बात इस तरह नहीं जिस तरह उन्होंने इफ्तरा परदाजी की है, बल्कि आसमान व ज़मीन और उनके माबैन जो कुछ है सब उसी की मलकियत है, उन पर उसी का हुक्म चलता है। वही उनका खालिक व राज़िक, उनको मुसख्खर करने वाला, उन्हें चलाने वाला और अपनी मर्ज़ी से उनमें तसर्रुफ़ करने वाला है। सब उसी के ताबे फरमा और उसकी मलकियत में हैं। तो उनमें से कोई उसका बेटा या बेटी किस तरह हो सकता है? औलाद व दो मुतनासिब चीज़ों से पैदा होती है, हालांकि उस ज़ात कुद्दूस की कोई नज़ीर नहीं और ना ही उसकी अज़मत व किबरिया में इसका कोई शरीक है, और ना ही उसकी कोई बीवी है। तो औलाद कैसे हो सकती है? जैसे एक और जगह फरमाया बदीउस समावाति वल अर्ज़ अन्ना यकूनु लहु वलदुन वलम से लेके वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। सूरह इनाम। तर्जुमा। मौजूद है आसमानों और ज़मीन का, क्यों कर हो सकता है उसका कोई लड़का, हालांकि नहीं है उसकी कोई बीवी, और पैदा फरमाता है और पैदा फरमाया है उसने हर चीज़ को, और वो हर चीज़ को अच्छी तरह जानने वाला है। एक और जगह फरमाया वक़ालू इत्तख़ाज़ल्लाहु वलदन यौमल क़ियामति फ़र्दन। तर्जुमा। और कुफ़ार कहते हैं बना लिया है रहमान ने फ़लाँ को अपना बेटा। ए काफ़िरो, यकीनन तुमने ऐसी बात की है जो सख्त मायूब है। करीब है आसमान शक हो जाएं इस खराफात से और ज़मीन फट जाए और पहाड़ गिर पड़ें लरसते हुए, क्योंकि वो कह रहे हैं कि रहमान का एक बेटा है, और नहीं जायज़ रहमान के लिए कि वो बनाए किसी को अपना फर्जंद। कोई ऐसी चीज़ नहीं जो आसमानों और ज़मीन में, मगर वो हाजिर होगी रहमान की बारगाह में बंदा बनकर। अल्लाह ताला ने उन सब का शुमार कर रखा है और उन्हें गिन लिया है अच्छी तरह, और वो सब पेश होंगे उसके सामने क़यामत के दिन तन्हा। सूरह मरियम। और फरमाया कुलु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद। सूरह इखलास। ए हबीब फरमा दीजिए वो अल्लाह है यकता, अल्लाह समद है, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया, और ना ही उसका कोई हमसर है। इन आयात करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने करार दिया है कि वही मालिक अजीम है, उसकी कोई नज़ीर और शबी नहीं, उसके सिवा तमाम अशिया उसकी मखलूक और परवरदा हैं, उनमें से कोई उसकी औलाद किस तरह हो सकता है। बुखारी सूरह बकरा की इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं नाफे बिन जुबैर बिन मताम ने इब्न अब्बास से रिवायत किया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला का इरशाद है, इब्न आदम ने मेरी तकज़ीब की हालांकि उसका ये हक न था, उसने मुझे गाली दी हालांकि उसे ये रवा न था। उसका मुझे झुठलाना तो ये है कि वो समझता है कि मैं दोबारा उसे पहली हैसियत पर लाने पर कादिर नहीं हूँ, और उसका गाली देना यह है कि वो मेरी औलाद बताता है हालांकि मैं पाक हूँ उससे कि मेरी बीवी या औलाद हो। सिर्फ बुखारी ने इसी हदीस कुदसी को इस सन से रिवायत किया है। इब्न मरदुया ने इसे एक दूसरी सन से इब्न अब्बास से रिवायत किया है। सहीहीन में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तकलीफ दह बातें सुनकर अल्लाह ताला से ज़्यादा सब्र करने वाला कोई नहीं, वो उसकी औलाद बताएं और वो उन्हें रिज़्क़ व आफ़ियत दिए जाता रहे। कुल्लुल्लाहु कानितून। इब्न अबी हातिम ने इब्न अब्बास से रिवायत किया है कि कानतों का मायनी है तस्बीह करने वाले। अकरमा और अबू मालिक का कौल है कि उसकी अबूदियत का इकरार करने वाले हैं। सईद बिन जुबैर ने इसका मायनी इखलास किया है। रबी बिन अंस का कौल है कि हर चीज़ रोज़े क़यामत उसके सामने खड़ी होगी। सदी ने इससे मुराद मती लिया है। मुजाहिद से मरवी है अतात गुजार, यानी उसे हुक्म दिया कि इंसान बन जा तो वो बन गया।
اور فرمایا گدھا بن جا تو وہ گدھا بن گیا۔ فرمایا کافر کی اطاعت یہ ہے کہ اس کے نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے سائے اس کے سامنے جھکے رہتے ہیں۔ مجاہد کے اس قول کو ابن جریر نے اختیار کیا ہے، اور یہ تمام اقوال کو جامع ہے کہ قنوت سے مراد اللہ کی اطاعت اور اس کے سامنے جھکنا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، اور اللہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کر رہی ہے ہر چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، بعض خوشی سے اور بعض مجبوراً، اور ان کے سائے بھی سجدہ ریز ہیں، صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی۔ سورہ رات۔ ابن ابی حاتم اور امام احمد نے روایت کیا ہے کہ قرآن میں جہاں بھی قنوت کا لفظ آیا ہے اس سے مراد اطاعت ہے، لیکن اس کی اسناد میں ضعف ہے اور اس پر اعتماد نہیں، اس کا مرفوع ہونا بھی قابل تسلیم نہیں۔ ممکن ہے کہ یہ کسی صحابی کا یا کسی اور کا کلام ہو، واللہ عالم۔ اس سند سے بہت سی تفاسیر مروی ہیں جو قابل قبول نہیں، کوئی شخص ان سے دھوکے میں نہ پڑے۔ بے شک سند ضعیف ہے، واللہ عالم۔ بدیع السماوات والارض یعنی پیشگی نمونے کے بغیر انہیں پیدا کرنے والا ہے۔ مجاہد اور صدی کی رائے میں یہ معنی لغوی معنی کے مطابق ہے۔ نئی چیز کو بدعت کہا جاتا ہے، جس طرح صحیح مسلم میں ہے کہ ہر نئی بات بدعت ہے، اور بدعت کی دو قسمیں ہیں، شرعی بدعت جیسے کہا جاتا ہے ہر نئی بات بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ لغوی بدعت جیسے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا قول جب آپ نے لوگوں کو نماز تراویح پر جمع فرمایا اور پھر اسے اسی طرح جاری دیکھ کر فرمایا یہ کتنی اچھی بدعت ہے۔ ابن جریر کا قول ہے بدیع کو مبدا سے پھیرا گیا ہے، جس طرح مولم کو علیم اور مسمع کو سمیع کی طرف پھیرا گیا ہے۔ مبدا کا معنی ہے ایسی چیز کو بنانے والا جس کے بنانے اور پیدا کرنے میں اس کی پہلے مثال نہ ہو، اسی لیے دین میں بدعت پیدا کرنے والے کو مبتدا کہا جاتا ہے کہ وہ دین میں ایسی بدعت ایجاد کرتا ہے جس کی مثال نہیں ہوتی۔ اسی طرح ہر نئی بات یا کام کرنے والے کو بھی اہل عرب یہی نام دیتے ہیں۔ عاشی بن ثعلبہ حوزہ بن علی حنفی کی مدح میں کہتا ہے یدعا الی قول سادات الرجال اذا ابد اللہ الحزم او ما شاءہ ابتداء، یعنی جو چاہے پیدا کرتا ہے۔ ابن جریر کا قول ہے مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اولاد سے پاک ہے، وہ زمین و آسمان کی تمام چیزوں کا مالک ہے، ہر چیز اس کی وحدانیت کی دلیل اور اس کی اطاعت گزار ہے، وہ ان سب کو پیدا کرنے والا خالق اور بغیر اصل و مثال کے انہیں وجود میں لانے والا ہے۔ اللہ کی طرف سے اپنے بندوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ اس کی گواہی ہر چیز دیتی ہے، حتیٰ کہ مسیح علیہ السلام بھی جن کے بیٹا ہونے کا وہ دعویٰ کرتے ہیں، اور اس بات کی خبر دی کہ جس ذات نے آسمان و زمین کو بغیر اصل اور مثال کے پیدا کیا وہی ہے جس نے حضرت مسیح علیہ السلام کو اپنی قدرت کاملہ سے بغیر باپ کے پیدا فرمایا۔ ابن جریر کی یہ بات عمدہ اور بالکل صحیح ہے۔ وَإِذَا قَضَىٰ أَمْرًا، اللہ تعالیٰ اپنی کمال قدرت اور عظیم ستوت کا بیان فرما رہے ہیں کہ وہ جب کسی چیز کا ارادہ فرما لے تو اسے حکم دیتا ہے تو وہ ہو جاتی ہے، یعنی اسے صرف ایک مرتبہ ہی کن کا حکم دیتا ہے تو وہ اس کی مشیت اور ارادے کے مطابق ہو جاتی ہے۔ ایک اور جگہ فرمایا انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، سورہ یاسین۔ اس کا حکم جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو صرف اتنا ہی ہے کہ وہ فرماتا ہے اس کو ہو جا، بس وہ ہو جاتی ہے۔ اور فرمایا انما قولنا لشیء اذا اردنہ ان نقول لہ کن فیکون، سورہ نحل۔ ترجمہ ہمارا فرمان کسی چیز کے لیے جب ہم ارادہ کرتے ہیں اس کے پیدا کرنے کا صرف اتنا ہے کہ ہم اسے حکم دیتے ہیں ہو جا، پس وہ ہو جاتی ہے۔ اور فرمایا وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، سورہ قمر۔ اور نہیں ہوتا ہمارا حکم مگر ایک بار جو آنکھ جھپکنے میں واقع ہو جاتا ہے۔ کسی شاعر کا قول ہے اذا ما اراد اللہ امرا فانما یقول لہ کن قولۃ فیکون، جب اللہ تعالیٰ کسی شے کا ارادہ فرما لے تو صرف اسے ایک قول کن کہنے سے وہ چیز ہو جاتی ہے۔ اس بات سے آگاہ فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تخلیق بھی کلمہ کن سے ہوئی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے انا مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال لہ کن فیکون، سورہ آل عمران۔ ترجمہ بے شک مثال عیسیٰ علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ کے نزدیک آدم علیہ السلام کی مانند ہے، بنایا اسے مٹی سے، پھر فرمایا اسے ہو جا تو وہ ہو گیا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 118 118۔ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَا آيَاتُ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِثْلَ قَوْلِهِمْ تَشَابَهَتْ قُلُوبُهُمْ قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ۔
ترجمہ، اور کہتے ہیں وہ لوگ جو کچھ نہیں جانتے کہ کیوں نہیں کلام کرتا ہمارے ساتھ خود اللہ، یا کیوں نہیں آتی ہمارے پاس کوئی نشانی۔ اسی طرح کہی تھی ان لوگوں نے جو ان سے پہلے گزرے تھے، ان کسی بے سروپا بات ملتے جلتے ہیں ان سب کے دل، بے شک ہم نے صاف صاف بیان کر دی ہیں اپنی نشانیاں اس قوم کے لیے جو یقین رکھتے ہیں۔ تفسیر: محمد بن اسحاق نے بروایت اکرمہ یا سعید بن جبیر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے نقل کیا ہے کہ رافع بن حرملہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو اللہ سے کہیے ہم سے ہم کلام ہو تاکہ ہم اس کی بات سنیں، تو یہ آیت نازل ہوئی۔ مجاہد کا قول ہے کہ یہ بات نصرانیوں نے کہی تھی، ابن جریر کا بھی یہی قول ہے، کیونکہ سیاق کلام سے بھی یہی پتہ چلتا ہے، لیکن یہ بات محل نظر ہے۔ قرطبی نے لکھا ہے کہ آپ کی نبوت کی اطلاع اللہ تعالیٰ خود ہمیں کیوں نہیں دیتا، اور یہی بات ٹھیک ہے، واللہ علم۔ ابو العالیہ، ربیع بن انس، قتادہ اور سدی اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ کفار عرب کا یہی قول ہے، کذالک قال الذین من قبلہم مثل قولہم، فرمایا یہ یہود و نصارہ ہیں۔ اس کی تائید اس بات سے بھی ہوتی ہے کہ یہ کہنے والے مشرکین عرب تھے۔ ارشاد ہوتا ہے وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَاتٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَ مِثْلَ مَا أُوتِيَ رسول اللہ، سورہ نام۔ اور جب آئے ان کے پاس کوئی نشانی، کہتے ہیں ہم ہرگز ایمان نہ لائیں گے جب تک ہمیں بھی ویسا ہی نہ دیا جائے جیسے دیا گیا اللہ کے رسولوں کو۔ اور فرمایا وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا، سورہ بنی اسرائیل۔ اور کفار نے کہا ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے آپ پر جب تک آپ روانہ کر دیں ہمارے لیے زمین سے ایک چشمہ۔ اور فرمایا وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْنَا الْمَلَائِكَةُ أَوْ نَرَى رَبَّنَا، سورہ فرقان۔ کہنے لگے وہ جو توقع نہیں رکھتے ہم سے ملنے کی کہ کیوں نہ اتارے گئے ہم پر فرشتے یا ہم دیکھ لیتے اپنے رب کو۔ اور فرمایا بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتی صحفا منشرۃ، سورہ مدثر۔ ترجمہ بلکہ ان میں سے ہر شخص چاہتا ہے کہ ان کو کھلے صحیفے دیے جائیں، وغیرہ آیات جو مشرکین عرب کے کفر اور عناد اور سرکشی پر دلیل ہیں۔ صرف اپنے کفر اور عناد کی بنا پر ہی انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لاجانی سوالات کیے۔ ان سے پہلے گزشتہ امتوں، اہل کتاب وغیرہ نے بھی اسی طرح سوالات کیے تھے، جیسے ارشاد ہوتا ہے یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء سے لے کر فقالوا ارنا اللہ جہرۃ، سورہ نساء۔ مطالبہ کرتے ہیں آپ سے اہل کتاب کہ آپ اتروا دیں ان پر کتاب آسمان سے، سو وہ تو سوال کر چکے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے۔ اس سے بھی بڑی بات کا انہوں نے کہا اے موسیٰ ہمیں دکھاؤ اللہ کلم کھلا، اور ارشاد فرمایا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، سورہ بقرہ۔ ترجمہ اور یاد کرو جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے تجھ پر جب تک ہم نہ دیکھ لیں اللہ کو ظاہر۔ اور فرمایا تشابہت قلوبہم، سورہ بقرہ، ملتے جلتے ہیں ان سب کے دل، یعنی مشرکین عرب کے دل کفر و عناد اور سرکشی میں سابقہ لوگوں کی طرح ہو گئے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کذالک ما آتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون اتواصوا بہ، سورہ زاریات۔ ترجمہ اس طرح نہیں آیا ان سے پہلے لوگوں کے پاس کوئی رسول مگر انہوں نے یہی کہا کہ ساحر یا دیوانہ، کیا پہلوں نے پچھلوں کو یہی نصیحت کی تھی۔ قولا قد بینا الآیات لقوم یوقنون، کہ ہم نے رسولوں کے تصدیق کے لیے مناسب نشانیاں بیان کر دی ہیں، اب مزید کسی سوال یا اضافے کی ضرورت نہیں۔ وہ جو کچھ لائے سب کچھ اللہ کی طرف سے تھا، اور جس کے دل اور کانوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے اور ان کے دلوں پر پردہ ہے، ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان الذین حقت علیہم کلمات ربک لا یؤمنون ولو جاءتہم کل آیات حتی یروا العذاب العلیم، سورہ یونس۔ بے شک وہ لوگ ثابت ہو چکی ہے جن پر آپ کے رب کی بات وہ ایمان نہیں لائیں گے، اگرچہ آ جائیں ان کے پاس ساری نشانیاں، جب تک کہ وہ نہ دیکھ لیں دردناک عذاب۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 119 119 انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم۔ ترجمہ بے شک ہم نے بھیجا ہے آپ کو اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حق کے ساتھ رحمت کی خوشخبری دینے والا، عذاب سے ڈرانے والا، اور آپ سے باز پرس نہیں ہوگی ان دوزخیوں کے متعلق۔ ابن ابی حاتم نے بیان کیا ہے، حضرت اکرمہ نے ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ پر یہ آیت نازل ہوئی ہے، بشیر سے مراد جنت کی خوشخبری دینے والے اور نذیر سے مراد جہنم سے ڈرانے والے ہیں۔ لا تسألوا اکثر کی قرأت یہی ہے، یعنی تا کے زمہ سے پیش کے ساتھ ابن ابی کعب نے وما تسألوا کر کے پڑھا ہے،
और इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु की किरत में लन तुसअलू है। इब्न जरीर ने यही जिक्र किया है, यानी आपसे कुफार की बाबत सवाल नहीं किया जाएगा। जैसे फरमाया फ़इन्नमा अलैकल बलागु व अलैनल हिसाब, सूरह रात। तर्जुमा, सो आप पर सिर्फ तबलीग फ़र्ज़ है और ये हमारे ज़िम्मे है कि उनसे हिसाब लें। और फरमाया फ़ज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, सूरह गाशिया। तर्जुमा, बस आप उन्हें समझाते रहा करें, आपका काम उनको समझाना ही है। इसी तरह फरमाया नहनु आलमु बिमा याकुलूना व मा अंत अलैहिम बिजब्बारिन फ़ज़क्किर बिल कुरान मन यहाफ़ु वईद, सूरह काफ। तर्जुमा, हम खूब जानते हैं जो वो कहते और आप उन पर जबर करने वाले नहीं, बस आप नसीहत करते रहें इस कुरान से हर एक शख्स को जो मेरे अजाब से डरता है। और इस तरह की दीगर आयात बाज़ ने इसे ला तसअल सीगा नहीं की तर्ज पर पढ़ा है, यानी आप उनके हाल के बारे में दरियाफ्त न करें, जिस तरह अब्दुर रज़्ज़ाक ने मोहम्मद बिन काब कर्जी से बयान फरमाया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काश कि मैं अपने माँ बाप के बारे में जान लेता। 3 मरतबा यही जुमला दोहराया तो यह आयत करीमा नाजिल हुई। फिर आखिर दम तक आपने अपने वालिदैन का जिक्र न फरमाया। इब्न जरीर ने भी इसे बरवायत मूसा बिन उबैदा नकल किया है, लेकिन इस रावी में कलाम है। कर्तबी ने मोहम्मद बिन काब और इब्न अब्बास से इसी तरह बयान किया है। वो लिखते हैं, ये उसी तरह है जैसे कहा जाए कि आप फलां के बारे में सवाल न करें, उसका हाल तो आपके अंदाजे से भी बुरा है। हमने तस्करा नामी किताब में जिक्र किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन जिंदा किए गए और वो आप पर ईमान लाए। इसी तरह हमने सही मुस्लिम की इस रिवायत का भी जवाब दिया है कि मेरा और तेरा बाप आग में है। इब्न कसीर कहते हैं कि वालिदैन करीमैन के अहया की हदीस सहासित्ता वगैरह में मौजूद नहीं और उसकी असनाद ज़ईफ़ है, वल्लाह आलम। फिर इब्न जरीर लिखते हैं, बरवायत मुरसल के एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मेरे वालिदैन कहाँ हैं? तो यह आयत नाजिल हुई। ये रिवायत साबका की तरह मुरसल है और इब्न जरीर ने मोहम्मद बिन काब वगैरह से मरवी कौल की तरदीद की है, क्योंकि बकौल उनके ये बात मुहाल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिदैन के बारे में शक करें, और पहली किरत को ही इख्तियार किया है। लेकिन उनके इस मौक़िफ़ के बारे में ताज्जुब है, क्योंकि मुमकिन है वाक़ई उस वक्त का हो जब आप अपने माँ बाप के लिए इस्तग़फ़ार करते थे और उनके बारे में आपको इल्म न था। फिर जब उनके बारे में इल्म हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरात का इजहार किया और बताया कि वो दोनों जहन्नमी हैं, जैसा कि सही हदीस से साबित हो चुका है। इसकी और भी बहुत सी मिसालें हैं और इब्न जरीर की बात लाजिम नहीं आती, वल्लाह आलम। नोट, मुहक्किकीन उलमा और अहले सुन्नत के नज़दीक ये बात मुस्लिमा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन मोमिन और जन्नती हैं, वल्लाह आलम। मुतरज्जम मसनद इमाम अहमद में है कि अता बिन यसार ने एक दफ़ा अब्दुल्लाह बिन उमर बिन आस से मुलाकात की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौरात में ज़िक्र करदा हुलिया के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया, हाँ खुदा की कसम, तौरात में आपकी वही सिफ़ात बयान की गई हैं जो कि कुरान में हैं। तौरात में है कि नबी, हमने आपको शाहिद, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला और ना पढ़े लिखे हजरात के लिए बचाव बनाकर भेजा है। तो मेरा बंदा और रसूल है, मैंने तेरा नाम मुतवक्किल रखा है। तो ना बदजुबान है, ना सख्त गू, ना बाजारों में शोर करने वाला है। बुराई का बदला बुराई से नहीं देते, लेकिन अफू व दरगुदर से काम लेते हैं। और अल्लाह उन्हें इस दुनिया से नहीं उठाएगा यहाँ तक कि इस टेढ़ी कौम को कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा न दें और उनकी अंधी आंखें खुल न जाएं और बहरे कान सुनने न लगें और बंद दिल खुल न जाएं। बुखारी ने इसे किताब अल-ब्यू में और किताब अल-तफसीर में बयान किया है। अबू बकर बिन मरदुया बकरा की इस आयत की तफसीर फरमाते हैं, मैं काब अखबार से मिला और पूछा तो उन्होंने भी यही जवाब दिया। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।